موت پر حالات ختم نہیں ہوتے بلکہ موت پر حالات بڑھ جاتے اگر مرنے کے بعد اچھا حال آیا تو وہ اچھا حال بڑھ جائے گا مرنے کے بعد اگر برا حال آیا تو وہ برا حال بھی بڑھ جائے گا جیسے دنیا کے حالات ہیں ویسے نہیں رہیں گے دنیا کا جیسا اچھا حال ہے موت کے بعد اگر کسی کو اللہ نے اچھا حال دیا تو وہ دنیا جیسا اچھا حال نہیں ہوگا بلکہ وہ بڑا ہوا ہوگا چھوٹے میں چھوٹی ادنا سے ادنا درجے کی جنت اگر اللہ نے کسی کو دے دی جو ایمان کے ذرے پر ملے گی تو وہ اتنی بڑی ہوگی کہ جس کے اندر جو پوری دنیا سے دشمنا بڑی ہوگی اور ستر بہتر اس میں ہوں گی بیویاں اور اسی ہزار اس میں ہوں گے خدمت گزار اور دودھ کی نہریں پانی کی نہریں شہد کی نہرے اور پاکیزہ شراب کی نہریں اس کے اندر چل رہی ہوں گی سونے اور چاندی کی اینٹوں کے بنے ہوئے مکانات ہوں گے ان کے جوڑنے کا گارا مشکتا ہوگا اور جنت کی زمین کی مٹی زطران کی ہوگی اور پتھر اور کنکر ہیرے اور جواہرات کے ہوں گے اور جو نعمت ملے گی وہاں پر کبھی چھینے گی نہیں جنت میں جانے والا ہر آدمی جوان ہوگا جوانی اس کی کبھی ختم نہیں ہوگی مرد بھی اور عورتیں بھی تیس تینتیس سال کی عمر کے ہو کر جنت میں جائیں گے چاہے مرنے کے وقت میں عمر ان کی نبے سال کی ہوئی ہو لیکن جنت میں جاتے ہوئے تیس تینتیس سال کی عمر ہوگی اور پچاس کروڑ سال کے بعد اگر اس جنتی کو دیکھا جائے تو ویسا ہی جوان جاپان تیس تینتیس سال کا ہوگا جوانی ملی ختم نہیں ہوگی اور زندگی ملی تو وہ بھی کبھی ختم نہیں ہوگی موت کا وہاں پر ڈر نہیں مکانات کے پوشیدہ ہونے کا ڈر نہیں نہروں کے سوکھنے کا خطرہ نہیں مرد ایک جگہ تکیا لگائے بیٹھے ہوں گے مسحری پر اور ان کی بیوی اس مرد کی بیوی دوسرے کنارے پر تکیا لگا کر بیٹھی ہوگی مسائری پر اور سارا ایک عجیب و غریب منظر ہوگا لا خوف رہیم ملا ہوگی آزنون نہ تو آگے کا کوئی ڈر اور نہ پیچھے کا کوئی غم نہ تو جوانی کے ختم ہونے کا غم نہ زندگی کے ختم ہونے کا غم کسی قسم کا کوئی ڈر بھی نہیں کسی قسم کا کوئی غم بھی نہیں تیز رفتار سواریاں اگر دوسری جنتوں میں جانا ہوا اعلیٰ قسم کی وہاں پر بھی جانے کی اجازت ملے گی اور ہفتے میں ایک مرتبہ کم سے کم اللہ تعالیٰ کی زیارت اور دیدار یہ ایک اتنی بڑی نعمت ہوگی کہ جنت کی ساری نعمتیں اس کے سامنے ماند ہوگی اللہ کو اگر اس دنیا میں کسی نے نہ پہچانا اور اللہ کی معرفت اگر کسی کو نہ ملی تو زندگی اس کی بیکار گئی اللہ کی معرفت جس کو مل جاتی ہے اور ایمان والا جو آدمی بن جاتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کی زیارت وہاں پر ہوتی ہے اور یہ ساری جنت کی نعمتوں میں اعلیٰ قسم کی نعمت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ اس کی ہمت افزائی فرماتے ہیں دن ہی فرماتے ہیں یہ فرماتے ہیں کہ تجھے اور کچھ چاہیے تو وہ یہ کہتا ہے کہ اللہ ہر لائن کی نعمتیں نے ہمیں دے دی اب ہم تج سے اور کیا مانگے تو اللہ تعالیٰ یہ فرمائیں گے کہ نعمت میں تمہیں اور دیتا ہوں وہ یہ کہ میں تم سے راضی ہو گیا میں تم سے ناراض نہیں ہونے گا کیونکہ اللہ کا ناراض ہونا بہت بڑی مصیبت اور اللہ راضی ہونا بہت بڑی نعمت سورہ فاتحہ میں یہی دو دعائیں مانگی جاتی ہے کہ انام تعریف والے راستے پر ہمیں چلانا اور مغدوب علیہ والے راستے پر مت چلانا انام تارہ والے راستے پر ہمیں چلانا مغدوب علیہ والے راستے پر ہمیں مجھا لانا انام تعریف والا راستہ وہ ہے کہ جو, جو اللہ کی مندی پر پورا ہوتا ہے اور مغدوب علیہ والا راستہ وہ ہے جو اللہ کے رزب اور اللہ کی ناراضگی پر پورا ہوتا ہے تو میں نے یہ ارض کیا میرے محترم دوستوں کہ وہاں مرنے کے بعد جو اچھے حالات آئیں گے تو وہ بہت زیادہ اچھے ہوں گے اور اگر خدا نہ ہاستا اگر برے حالات آئیں تو وہ برے حالات بھی بہت ہی برے ہوں گے جیسے دنیا کے ہے ویسے نہیں دنیا کے اندر کسی کو سزا ہوتی ہے اگر تو وہ سوا پانچ فٹ کے بدن کو ہوتی ہے لیکن جہنم کے اندر اگر سزا ہوگی تو وہ بدن اتنا بڑا بنا دیا جائے گا کہ ایک ڈاک بہت کے پہاڑ کے برابر اور کھال اتنی موٹی کہ تین رات تک چڑھو چند جا کے اس کی کھال پوری ہو اتنا بڑا بدن بنا کر سانپ اونٹ کے برابر اور کے برابر ایک مرتبہ کاٹے تو چالیس سال تک, تک تکلیف باقی رہے اللہ تعالیٰ حفاظت کر پائے اور آدمی پریشان چاروں طرف سے فرشتوں کا ہاتھوں سے مارنا آگ کا جلانا اندھیرے کا ستانا اس آگ میں اندھیرا اور ساپوں اور بچھو کا کاٹنا بھوک اور پیاس کا ستانا اور آدمی پریشان حال آگنا چاہے گا تو دروازے بند ملیں گے بڑے بڑے فرشتوں کے پہرے ملیں گے اور فرشتوں سے کہے گا کہ تم ہماری کچھ مدد کرو تو فرشتے مختلف لائن کے جواب دیں گے فرشتے کہیں گے الم کم نذیر کیا تمہارے پاس کوئی سمجھانے والا نہیں آیا تھا چونکانے والا نہیں آیا تھا دنیا کے اندر قالوا بلى قد جاءنا نذير فَكَذَّبْنَاهَا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السَّيْرِ فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير وكأنك <applause> بشكل <applause> <applause> ہم کو سمجھانے والے آئے تھے تو ہم نے ان کو جھوٹا سمجھا ہم یہ سمجھے کہ جنت اور دوزخ یہ خیالی چیز ہے کچھ بھی نہیں دل بہرانے کی یا صرف دھمکانے کی ایک چیز ہے ہم کو یہ نہیں معلوم تھا کہ یہ واقعہ ہوگا اور ایسا ہوگا کاش کہ اس دن اگر ہم مان لیتے اور سن لیتے سمجھ لیتے تو آج ہم یہاں پر جہنم کے اندر نہ ہوتے اپنے گناہوں کا اقرار کریں گے لیکن یہ وہاں ان کے کام نہیں آئے بہت بڑا ہو ہوگا فرشتہ اس سے کہیں گے کہ تو اللہ سے یہ دعا کر بنا دو یا ماری کلی لئے نام رب قال کم کی دارو رے کا نام ہوگا اے مانک تو اللہ سے کہہ دے کہ ہم کو وہ ختم کر دے بالکل تو وہ جواب دے گا کہ بالکل ایسا نہیں ہوگا اب تمہیں یہیں پر رہنا ہوگا الگ الگ جواب شیطان سے کہیں گے تیری بات ہم نے مانی اور ہم یہاں پر آئے تو ہمارا ساتھ دے وہ کہے گا کہ نہ تو میں تمہاری مدد کر سکتا ہوں نہ تم میری مدد کر سکتے ہو میں نے تمہیں غلط بات کہی تم نے کیوں مانی اللہ تم اسے صحیح کہہ رہا تھا اس کی کیوں نہیں مانی یہ شیطان کا جواب ہوگا چاروں طرف سے مایوس ہو کے پھر دیکھیں گے کہ بڑے بڑے جو چودھری اور بڑے بڑے ذمہ دار دنیا کے اندر جب کوئی بات پیش آتی تھی تو ان بڑوں بڑوں کے پاس جاتے تھے اور ان سے کہتے تھے کہ ہم ایک پریشانی میں ہیں تو ہماری پریشانی کو دور کرو تو ان بڑوں بڑوں کے پاس بڑے لیڈر بڑے نیتا بڑے چودھری بڑے سردار ان کے پاس جائیں گے اور کہیں گے ہم ایک پریشانی میں ہیں چاروں طرف سے ہم کو سانپ کاٹتے ہیں فرشتے معاف ہیں آگ جلاتی ہے بھاگ نہیں سکتے فرشتے ذرا بھی ہم پر اہم نہیں کرتے شیطان ہمارا ساتھ نہیں دیتا تم ہمارے بڑے ہو تم ہمارے لیے کوئی راستہ سوچو تو وہ کہیں گے اس وہ لوگ کہیں گے کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے ہم بڑی ذمہ ذمہ ہم کچھ نہیں کر سکتے تو یہ چھوٹے سر یوں کہیں گے کہ اپنی مرتبہ اگر اللہ نے ہم کو دنیا میں بھیجا تو اب ہم تمہاری پارٹی میں نہیں ہوں گے اس لیے کہ تم نے ہم کو غلط راستہ بتایا اور پھر وہ بتوائیں کریں گے ربنا انہیں اطانا سادنا ربنا آتی بہنی منگا دی بلان ہوم لان اے اللہ ہم نے اپنے سرداروں کی مانی اور ہم نے اپنے چوکریوں کی مانی لیکن اس نے ہم کو تیرے راستے سے ہٹا دیا اے لاتون کے اوپر دگنا عذاب ڈال دے اور اے لاتون کے اوپر اپنی لانت کو برسا میرے محترم دوستو ایک بہت بڑا منظر کر قیامت کا آنے والا ہے اور اس میں کھڑے اور خوٹے کا فیصلہ ہوگا یہ خبر انبیاء کرام علیہ السلام نے اللہ کے پاس سے کر ہمیں دی اس کی تیاری کرنے کا زمانہ اس دنیا کا زمانہ ہے مرنے کے بعد پھر کوئی تیاری آدمی نہیں کر سکتا جب آدمی قبر کے اندر چلا گیا تو حالات تو بھر گئے چاہے اچھے ہو چاہے برے ہو لیکن انتظام کی طاقت ختم ہوگی موت کے معنی کیا ہے انسان کے انتظام کی طاقت کا ختم ہو جانا دنیا کے اندر اگر خدا نہ رکھتا یہاں سانپ آ جائے تو آدمی ڈنڈے سے مارے گا یا کم سے کم بھاگ جائے گا آگ لگ جائے پانی سے بجائے گا اگر روشنی بند ہو جائے تو آدمی ٹورچ وغیرہ جلائے گا آدمی کو بھوک لگے جا کر کھانا کھائے گا آدمی کو پیاز تک ڈول رسی سے پانی کھینچ کر اور پی لے گا یہاں آدمی کے اوپر اگر کوئی حال آ دے تو اس کے پاس قوت انتظام ہے اور موت کے کیا مانا موت کے یہ مانا کہ آدمی کے اندر سے قوت انتظام ختم خبر کے اندر سانپ تو آیا ہٹانے کی طاقت ختم اندھیرا آیا پوجا لانے کی طاقت ختم پٹائی ہو رہی اس سے بچنے کی طاقت ختم اگر پانچ دس ڈنڈے رکھ بھی وے رشتے دار تو دنیا کے ڈنڈوں سے قبر کے سانپ نہیں مرتے اور دنیا کے پانی سے قبر کی آگ نہیں پھجتی اور دنیا کی ٹارچ سے قبر کا ڈھیرا دور نہیں ہوتا اور دنیا کی چیزوں سے قبر کے اندر سہولت نہیں ملتی وہاں آدمی جب دیکھے گا کوئی راستہ نہیں تو پھر وہ اللہ سے یوں کہے گا کہ اے میرے اللہ میرے کو تو واپس لوٹا دی اتنا میں وہ بھی جانے گا کہ قبر میں میں کچھ کر نہیں سکتا یہاں پر میں نماز نہیں پڑھ سکتا اور یہاں پر میں روزہ نہیں رکھ سکتا تشبیح اور کلاوت نہیں کر سکتا اے اللہ تو میرے کو دنیا میں واپس بھیج دے اتنی بڑی دولت کی, دنیا کی زندگی تھی جو میرے ہاتھ سے نکل گئی اب میرے کو معلوم ہوا کہ دنیا میں اگر ایک مرتبہ سبحان اللہ کہتا تو جنت میں میرے لیے ایک درخت بنتا الحمدللہ کہتا تو درخت بنتا دنیا میں میں سب کا خیرات کرتا تو اس کا میرے کو بدلہ ملتا دنیا میں میں اللہ کے دین کی دعوت کا کام کرتا جتنے انسانوں میں دعوت کا کام پہنچتا اور جتنے انسانوں میں دینداری داری آتی ان سب کے برابر میرے کو اے اللہ ثواب ملتا اب تم دنیا میں, واپر دے. اب میری سمجھ میں بات آ گئی اب میں دنیا میں جا کر اچھے اچھے کام کروں گا اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کل نہ بالکل نہیں اور دیکھو ایک بات میں بتاؤں دنیا کے اندر انسان پر جو تکلیف آتی ہے وہ تکلیف اس لیے آتی ہے تاکہ آدمی الٹا راستہ چھوڑ دے اور سیدھے راستے پر آئے دنیا کے اندر کی تکلیف خدا کی ایک رحمت ہے جب آدمی غلط راستوں پر چلتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ تنبیح کے طور پر تنبیح کے طور پر تکلیفیں ڈالتے ہیں اور ان تکلیفوں کا منشا اور ان تکلیفوں میں مسلحت اللہ کی یہ ہوتی ہے کہ لال لہو یا بار بار اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ چھوٹی تکلیفیں میں ڈالتا ہوں تاکہ تم پلٹا کھا جاؤ یعنی غلط راستہ چھوڑ دو صحیح راستے پر آ جاؤ دیکھو میرے محترم دوستو یہ باتیں جو میں آپ حضرات کو بتا رہا ہوں اسی زمانے میں یہ باتیں بتانا کام تھا نبیوں کا یہ باتیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بتانے کی تھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت علیہ السلام انبیاء گرام سلام سلام دعوت دیتے تھے لوگوں کے دلوں میں اللہ کی عظمت اور بائی پیدا کرتے تھے مردے کے بعد والی زندگی انہیں سمجھاتے تھے اور چھپی ہوئی باتیں اللہ تعالیٰ ان کے کھوجتا تھا تو وہ انہیں بتایا کرتے تھے اور اللہ اللہ تعالیٰ کی بڑائی کو اتنے شوروں پر بیان کرتے تھے تاکہ آدمی کا ذہن بنے یہ کام تھا نبیوں کا